बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फ़ोर आलमी चैनल करबलाए मुक़द्दसा के ऑनलाइन ट्रांसमिशन प्रोग्राम मारिफ़त मुंतज़र अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ में आपकी खिदमत में हाज़िर है। और हमारे जितनी भी प्रोग्राम्स हैं उनको आप मुलाज़ा फरमा सकते हैं। जादू टीवी, रोको टीवी, अमेज़ॉन फायर टीवी, एप्पल टीवी और उसके अलावा हमारा एक एप्लीकेशन भी है कि जिसके ज़रिए से आप हमारे प्रोग्राम्स को मुलाज़ा फरमा सकते हैं। और वो हज़रात जो सोशल मीडिया के ज़रिए हमें फ़ॉलो करना चाहते हैं तो फेसबुक और यूट्यूब से भी हमारे प्रोग्राम्स और करबला मुक़द्दसा की नूरानी फ़िज़ाओं को मुलाहज़ा कर सकते हैं। और हर ख़बर से जो भी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी से मरबूत हो या जहान तशय्यो से मरबूत हो वहाँ उससे उस तक भी रसाई हासिल की जा सकती है। और ये जितनी भी अराइज़ मैंने पेश किए दिए गए स्क्रीन पे मौजूद है, वहीं से आप हमें फ़ॉलो कर सकते हैं। गुफ्तगू का सिलसिला हज़रत मुंजिया आलम बशरियत इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ के उन्वान से है। और अर्ज़ करूँ कि जहाँ तक बरक़ात वजूद हज़रत इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ है तो मैं अर्ज़ करता जाऊँ कि हर चीज़ के लिए कोई ना कोई वसीला दरकार होता है। हर चीज़ के लिए, चाहे कोई भी चीज़ है, वहाँ तक रसाई के लिए और उनको उनके चलने के लिए एक वसीले की ज़रूरत होती है। और यकीनन जिस तरीके से एक हुज्जत खुदा और एक इमाम का दर्जा होता है तो वो जो है पूरे कायनात को चलाने का एक वसीला है। यानी कायनात का जो निज़ाम जो चलता है और कायनात की जो मरकज़ियत है और कायनात की बकौल हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम जैसे चक्की के दरमियान में वो कील होती है जिसके ज़रिए से वो चक्की चलती है, वो जो है वो है इमाम। और रिवायत में भी यहाँ तक वारिद हुआ कि जहाँ इमाम ने फरमाया कि सूरह कुरान की जो मरकज़ियत है, कुरान का जो मरकज़ी सूरह है वो सूरह यासीन है। और सूरह यासीन का जो मरकज़ है वो 12वीं नंबर आयत है, यानी सूरह यासीन की 12वीं नंबर आयत। और 12वीं नंबर आयत की भी उनका भी एक मरकज़ है और वो है कुल्लु शैइन अहसैनाहु फ़ी इमाम मुबीन। और फिर फरमाया कि इस आयत के इस टुकड़े का भी एक मरकज़ है और वो है इमाम मुबीन। इमाम मुबीन यानी कुरान की जो मरकज़ियत है वो भी इमाम है और पूरे कायनात की भी जो मरकज़ियत है वो इमाम को है। यानी इमाम जो है उसके ज़रिए से ही पूरे कायनात का निज़ाम चलता है। यानी अगर सूरज मशरक़ से तलू होकर मग़रिब में जाके ग़ुरूब करती है तो ये इमाम की बरकत से है। अगर हम इस वक्त सांस ले रहे हैं तो ये इमाम की वजह से है। अगर हम इस वक्त तग़ज़िया हमें मिल रहा है, खाना मिल रहा है जिसकी वजह से हम ज़िंदा है, ये इमाम की वजह से है। और जहाँ परिंदों का उड़ना है या समंदरों में रवानी है, ये इमाम की वजह से है। यानी पूरे कायनात का निज़ाम जो चल रहा है वो इमामुल वक्त के सदक़े में चल रहा है। यानी अगर इमाम का वजूद हत्ता एक सेकंड के लिए भी ना हो, एक सेकंड के लिए मसलन इमाम जो है हुज्जत खुदा जो है वो ज़मीन पे ना रहे तो ज़मीन का निज़ाम दरहम बरहम हो जाए, ज़मीन जो है वो अपने मदार से हट जाए, ज़मीन जो है वो उसके ऊपर क़यामत टूट पड़े। निज़ाम जो है पूरे कायनात का ये इमाम के तवस्सुत से चलता है। इमाम की हैसियत होती है पूरे कायनात में। जो नहजुल बलाग़ी की जो हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम की ताबीर है, फरमाया कि परिंदा पर नहीं मार सकता अगर इमाम इजाज़त ना दे तो। यानी जो वक्त का इमाम होता है अगर वो किसी को यानी इजाज़त ना दे तो परिंदा जो है वो पर नहीं मार सकता। उससे एक ताबीर है, यानी पूरा निज़ाम जो है वो उसका ख़ात्मा हो जाए। वो निज़ाम जो है निज़ाम ना रहे अगर इमाम ना हो तो। जो हमारे वक्त के इमाम है हज़रत बक़ियतुल्लाहिल आज़म इमाम ज़माना अजल्लल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ, वो यकीनन इस कायनात का वो मरकज़ी नुक़्ता है कि जैसे मैंने हज़रत अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम के ताबीर के मुताबिक जो खुतबा
شکیہ کے اندر ہے کہ میں جو ہے، یہ دقیقاً وہی الفاظ تھے کہ جب خلافت جو ہے وہ غصب ہوئی اور دوسرے لوگوں نے خلافت پر قبضہ کر دیا، تو امام نے فرمایا کہ میں اس چکی کا وہ مرکزی کیل ہوں کہ جس سے پورے چکی کا نظام چلتا ہے، جو دقیق تعبیر ہے، اور یقیناً وہی تعبیر جو حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی تعبیر ہے، وہ امام زمانہ علیہ السلام کے لیے بھی وہی ہے کہ آج کے جو امام ہے اس کی وہی حیثیت ہے کہ جو اس زمانے میں حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی حیثیت تھی۔ تو یہاں جو ہمارے پاس جو نعمات اللہ کی طرف سے ہے، یہ نعمات امام کے توسط سے ہے۔ اگر امام کا وجود نہ رہے تو یقیناً یہ نعمات جو ہے وہ ہم تک نہیں پہنچ سکتے، اور نعمات سے ہم محروم ہو جائے۔ اللہ کے اور خلق کے درمیان جو واسطہ ہے وہ امام ہے۔ تو یہ زمین جو ہے، جو زمین آج ہم جو نعمات سے مستفید ہو رہے ہیں اور جو نعمات ہمیں مل رہے ہیں، ہم یقیناً دنیا کے کام انجام دیتے ہیں، یہ سب چیزیں جو ہے وہ امام الوقت کی عظمت اور ان کی برکت کی وجہ سے ہے۔ تو یہاں بحث جو امامت ہے اس میں بھی بالکل جو ہے ایک واضح فرق آ جاتا ہے۔ یعنی دقیقاً ہم لوگ کبھی کبھار غلطی کر جاتے ہیں کہ جو دوسرے فرقے ہیں وہ بھی بعض امام مانتے ہیں، جیسے تسنن کے پاس، اہل تسنن کے پاس جو ہے جیسے کہتے ہیں ائمہ اربعہ، یعنی جو ان کے 4 امام ہیں، وہ اگر امام کہتی ہوئی ہے تو وہ اس عنوان سے امام نہیں مانتے جیسے ہم امام مانتے ہیں۔ ہمارے پاس یعنی امامت اساس ہے، اور حیف ہے ان لوگوں کے اوپر جو کہتے ہیں کہ امامت جو ہے یہ جزو دین نہیں ہے۔ نہایت ہی مشکلات میں یہ لفظ جو ہے بڑا بھاری لفظ ہے۔ اپنے آپ کو کچھ تہمتوں سے بچانے کے لیے آپ اگر ان چیزوں کا انکار کر رہے ہیں تو گویا آپ مذہب شیعہ کا انکار کر رہے ہیں، شیعہ سے خارج۔ عقیدہ امامت جو ہے وہ اسی طریقے سے واجب ہے کہ، بلکہ میں کہوں کہ سب چیزوں سے بڑھ کر جو ہے وہ واجب وہ عقیدہ امامت ہے، اور امامت کا صحیح عقیدہ ہونا چاہیے۔ نہ یہ کہ جیسے میں نے عرض کیا کہ جیسے اہل تسنن کے پاس جو ائمہ اربعہ کا جو کہ وہ ایک مجتہد کی حیثیت سے مانتے ہیں، کہ اس طریقے سے تو ہمارا عقیدہ نہیں ہے کہ جیسے ان کے امام ہے ویسے امام ہمارے ہوں گے۔ نہیں، ہمارے پاس امام یعنی پورے کائنات کو چلانے والا، اس کو امام کہتے ہیں۔ تو ہمارے پاس یہ عقیدہ بالکل واضح ہونا چاہیے۔ انشاءاللہ والعزیز آج برکات امام کے عنوان سے گفتگو کریں گے ہمارے نیکسٹ سیگمنٹ میں، اور یہاں پر لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک اور پھر حاضر خدمت رہیں گے۔ دوبارہ آپ کے حاضر خدمت ہے، اور اس پروگرام کے سیگمنٹ میں آج کے ہمارے معزز مہمان حجت الاسلام علی جناب علامہ امتیاز علی جعفری صاحب نجف اشرف سے ہمارے ساتھ
موجود ہے اور خوشبختانہ اس وقت ہمارا رابطہ بھی ان سے قائم ہو چکا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضور خیریت سے ہے انشاءاللہ، طبیعت مزاج بخیر ہے؟ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ سب سے پہلے تو امام حسین علیہ السلام ٹی وی کے تمام اراکین کی طرف سے آپ کی نہایت ہی ممنون اور مشکور ہے کہ آپ نے مصروفیات کے باوجود ہمیں وقت دیا اور خدمت کا یہ موقع ہمیں فراہم فرمایا۔ سلامت رہیں امام زمانہ، آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائیں اور اس اہم کے زیادہ سے زیادہ عام کی ماں چلانے میں پروردگار آپ کو توفیق عطا فرمائے۔ سلامت رہے۔ میں وقت کو ضائع کیے بغیر سوالات کا سلسلہ شروع کرنا چاہوں گا، اور میرا پہلا سوال جو ہے، پروگرام کے ابتدائی سیگمنٹ میں بھی ہم نے تھوڑی بہت گفتگو کی اور اسی عنوان سے میں سوال بھی کرنا چاہوں گا کہ وجود امام زمانہ علیہ السلام کے کیا برکات ہے، اس پر اگر ایک وضاحت ہو جائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون۔ یہ قرآن کی وہ آیت میں نے تلاوت کی آپ کے سوال کو سن کے، جی، جس میں خدا نے انسانیت کا ذکر کیا اور جنوں کا ذکر کیا، جس سے مراد تمام مخلوقات ہیں، انہیں عبادت کے لیے خلق کیا گیا، اور اس مخلوق کو پروردگار نے اشرف مخلوق کا اعزاز عطا کیا، اور جو چیز جس قدر مہم ہوتی ہے اس کا مقصد بھی اتنا زیادہ ہے۔ اب پروردگار نے انسان کو اس دنیا میں بھیجنے سے پہلے اس کی ہدایت کے راستے پہلے مقرر کیے، بعد میں اسے دنیا میں بھیجا، اور مادی جتنی ضروریات بھی تھی ان تمام ضروریات کو اللہ نے پہلے مہیا کیا، پھر انسان کو اس دنیا میں بھیجا۔ بے شک۔ تو جب خدا نے متعال انسان مادی ضروریات کو دیکھتے ہوئے پہلے ضروریات مہیا کرتا ہے، پھر انسان کو زمین میں وجود بخشتا ہے، پھر انسان کو زمین پہ بھیجتا ہے، تو آیا کیا ایسا ممکن ہو سکتا ہے کہ اسی انسان کو جب روحانی ضرورت ہو، ایک ہادی کی ضرورت ہو، دین کو سمجھنے والے اور دین کو سمجھانے والے کی ضرورت ہو، پروردگار وہاں پہ اس سلسلے کو ختم کر دے؟ تو ایسا ممکن نہیں۔ جہاں قرآن قیامت تک کے لیے آیا ہے تو قرآن کو سمجھانے والا بھی قیامت تک کے لیے ہونا ضروری ہے۔ بے شک۔ اور قرآن کو سمجھا سکتا ہے کہ جن کے گھر میں قرآن اترا ہے، جن کے لیے خدا نے خود قرآن میں کہا کہ قل کفی باللہ شہیدا بینی و بینکم ومن عنده علم الکتاب، سبحان اللہ کا اللہ۔ رسول گواہ ہے، وہ لوگ جنہیں پوری کی پوری کتاب کا علم دیا گیا۔ صحیح۔ اہل بیت کے گھرانے کی بات ہے کہ جنہیں مکمل کتاب کا علم دیا گیا ہے۔ بے اب شک۔ اس گھرانے کے افراد اپنے دور میں آتے رہے اور اپنے امامت کے ظاہری ادوار میں لوگوں کے مسائل حل کرتے رہے، تو جب یہ دین قیامت تک کے لیے آیا ہے تو پھر ہادی کا بھی قیامت تک کے لیے ہونا ضروری ہے۔ اب لوگ ایسا نہیں ہے کہ فقط قرآن کو لے لیں گے اور کہیں گے ہم قرآن سے سیکھتے رہیں گے، قرآن کو لانے والا، قرآن کو سمجھانے والا، قرآن کو سکھلانے والے کی ضرورت نہیں ہے، تو ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ لہٰذا پھر ضروری تھا کہ ایسا وجود قرآن کے ساتھ ہمیشہ رہے، جسے قرآن کا پورا علم بھی ہو، قرآن کو جانتا بھی ہو، اور ہر دور کے مسائل میں لوگوں کو ان کا جواب بھی دے سکتا ہو۔ بے شک۔ اس لیے ایک ایسے حامی ایمان کی ضرورت قیامت تک رہے گی جب تک مذہب اسلام ہے، جب تک اسلام کا پرچم بلند رہے، اس پرچم اٹھانے والا بھی ہونا ضروری ہے۔ اس لیے پروردگار نے اپنے مصلحت کے تحت اس نظام دین کو چلانے کے لیے جہاں 11 آدمی یا 13 ظاہر اپنے خدمات انجام دیتے رہے، بعد میں ہمیں پھر اللہ نے قیامت کے لیے آگے لوگوں کو مسائل سکھائے سکتا ہے۔ تو اب ہمارے بعد میں امام قیامت میں ہیں، ان کے وجود کا ہونا اس کائنات کے وجود بھی ہونے کے لیے ضروری ہے۔ بے شک۔ اگر امام کا وجود نہیں ہوگا تو کائنات کا کوئی وجود باقی نہیں رہے گا۔ یقیناً۔ یا اس سے اور آسان میں بیان کروں کہ دیکھیں، اگر امام کا وجود نہ ہو، فار ایگزامپل ہم تصور کرتے ہیں، تو پھر قیامت کے دن بہت سارے لوگ پروردگار کی بارگاہ میں عذر خواہی کریں گے اور کہیں گے کہ پروردگار ہمیں تو معلوم ہی نہیں تھا، کیونکہ روایات اور حدیث میں متعدد اختلاف پایا جاتا ہے، ہر کوئی اپنے مطابق حدیث کو لیتا ہے اور جو اسے سمجھ نہیں آتی اسے چھوڑ دیا جاتا ہے، تو پھر خدا کی بارگاہ میں عذر پیش کیا جا سکتا ہے۔ لیکن اللہ نے
امامت کے سلسلے کو جب جاری کیا تو رسول خدا کے بعد جو بھی کوئی حدیث یا قرآن کے اوپر کسی کو اختلاف تھا یا قضاوت کے معاملے میں کسی کو مسئلہ درپیش آتا تھا تو اس وقت کے امام اسے حل کرتے تھے اور مذہب کا علم بردار ہوتے تھے اور لوگوں کو بیان کرتے تھے۔ اسی طرح سے اب یہ جب سلسلہ غیبت چل رہا ہے تو اب بھی کسی کو اگر مشکل درپیش آتی ہے دین کے معاملے میں تو ہمارے علماء، ہمارے خلفاء امام زمانہ سے رابطہ میں بھی رہے ہیں، امام نے بہت سارے مسائل کا جواب بھی دیا ہے، بے اور شک قیامت تلک جو اس دین کے بارے میں حاجت رہے گی تو امام اس کی مشکل کشائی کے لیے حاضر ہوں گے۔ تو لہٰذا اللہ نے عذر کو بھی ختم کیا ہے، دین کے وقار کو بھی باقی رکھا ہے، بے اور شک ضرورت دین ایک امام کا دین کے ساتھ ہمیشہ منسلک رہنا۔ بے کوئی شک دور ایسا نہیں رہا ہے کہ ہدایت لینے والے ہوں لیکن ہدایت دینے والے نہ ہوں، ایسا ممکن ہی نہیں ہے۔ اسی لیے یقین ہدایت لینے والا اگر ایک فرد بھی باقی رہے گا تو اس وقت تک بھی امام کا وجود ہونا واجب ہے، اس دین کی ضرورت ہے، حاجت ہے اس دین کی۔ تو اللہ نے اس لیے پھر امامت کے سلسلے کو قائم رکھا ہوا ہے، اور جب تک یہ دین ہے یہ قیامت تک کے لیے ہے، تب تک امامت کا وجود اس دین کے ساتھ قیامت تک کے لیے رہے گا۔ بے شک بے شک، بہت ہی خوبصورتی سے آپ نے وضاحت فرمائی۔ میں اگلا سوال اس عنوان سے کروں کہ امامت کے کیا اختیارات ہوتے ہیں، یعنی جو امام میں وقت ہوتا ہے اس کے کیا اختیارات ہوتے ہیں، اس پر بھی اگر ایک وضاحت ہو جائے۔ ہمارا عقیدہ ہے اور ہمارے علماء نے اس میں بہت سارے باتیں ہوئے ہیں۔ پروردگار نے، خدا نے متعال نے رسول خدا کے علاوہ اہل بیت علیہ السلام کو تمام انبیاء سے فضیلت عطا کی ہے، اور تمام انبیاء پر رسول خدا کو فضیلت عطا کی ہے۔ پیچھے جو انبیاء آتے رہے اللہ تعالیٰ نے ہر نبی کو اس کے دور کے مطابق معجزہ عطا کیا جو اس دور کی ضرورت ہوتی تھی۔ بے شک جناب داؤد علیہ السلام تھے تو انہیں لوہے کا معجزہ عطا کیا گیا، کیوں اس وقت اس دنیا میں جو لوگ لوہے کے ذریعے زراعت کا کام کرتے تھے تو اگر کوئی لوہے سے کوئی اوزار اچھا بناتا تھا تو اس کو بہت اہمیت دی جاتی تھی۔ اللہ نے لوہے کا معجزہ دیا، وہ لوہے کو موم کر کے مختلف قسم کے آلات بناتے تھے۔ جناب یوسف علیہ السلام آئے، اس وقت خوابوں کی تعبیر کا معجزہ بہت زیادہ مشہور تھا، لوگ تعبیروں کو جانتے تھے، تو اللہ نے جناب یوسف کو یہ معجزہ عطا کیا۔ اسی طرح سے جناب عیسیٰ علیہ السلام کے دور میں بیماروں کو شفا دینا اور مردوں کو زندہ کرنا، یہ ہر نبی کو ایک ایک معجزہ دیا اس دور کی جو ضرورت تھی، لیکن پروردگار نے رسول خدا کو تمام انبیاء کے معجزے عطا کیے۔ بے شک ہر دور میں ایک معجزہ رہا، لیکن خاص معجزہ رسول خدا کے ساتھ محفوظ رہا وہ تھا قرآن مجید۔ کیوں؟ اس وقت فصاحت و بلاغت کا دور تھا، لوگ شعر لکھتے تھے، اسی شعر کے اوپر ناز کرتے تھے اور اپنی فصاحت و بلاغت کے ذریعے لوگوں کے اوپر اپنا وہ اور اپنی قدر کو ظاہر کیا کرتے تھے۔ تو لہذا خاص معجزہ قرآن کی صورت میں رسول خدا کے ذریعے نمایاں ہوا، باقی تمام انبیاء کے معجزے بھی رہے۔ اسی طرح سے پروردگار نے امامت کے سلسلے کو جب جاری کیا تو اس میں ان معصومین علیہ السلام کو بھی معجزات عطا کیے، لیکن رسول خدا کو جیسے معجزات عطا ہوئے ایسے ہی تمام معجزات امام زمانہ علیہ السلام کے بھی اختیار میں ہوں گے، بے شک جو تمام نبی میں ہے۔ کیوں؟ یہ وارث مصطفیٰ بھی ہیں، یہ وارث حسین بھی ہیں، یہ وارث علی بھی ہیں، اور کیونکہ امام زمانہ علیہ السلام نے جب ظہور کرنا ہے تو آپ نے پھر اس دنیا کو اسی طرح سے انصاف کے ساتھ دور کرنا ہے جس قدر وہ ظلم و جور سے بھر چکی ہوگی۔ تو اس میں پھر آپ کا ایک معجزہ نہیں ہوگا، اس جگہ پہ جس تقاضے کا معجزہ چاہیے ہوگا امام کو اللہ معجزہ عطا کرے گا اور امام سے استعمال کرے گا۔ لہٰذا امام کے پاس وہ تمام اختیارات ہوں گے جو اللہ نے رسول خدا کو عطا کیے اور تمام انبیاء کو عطا کیے۔ اس لیے کیونکہ اب امام زمانہ علیہ السلام کے بعد امامت نے کہیں آگے منتقل نہیں ہونا، وراثت انبیاء نے کہیں آگے نہیں جانا، یہ اللہ کا آخری ہادی ہوگا جو دین کا وہ چہرہ پیش کرے گا جو خدا نے خدا چاہتا تھا کہ ان لوگوں تک دین کس طرح سے پہنچے۔ حضرت آدم سے آغاز ہوا، رسول خدا تک یہ دین مکمل ہوا۔ اب اس مکمل دین میں جو تبدیلیاں آ چکی ہیں ان تبدیلیوں کو بھی امام زمانہ علیہ السلام صحیح انداز میں لوگوں کے سامنے پیش کریں گے، اور اسلام کا وہ حقیقی چہرہ جو خدا مطلوب کرتا ہے وہ امام زمانہ میں بھی کریں گے۔ لہذا امام زمانہ کے پاس وہ تمام اختیارات ہوں گے جو ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے پاس بھی ہیں، جو رسول خدا کے پاس بھی ہیں، بے اور شک سابقہ تمام انبیاء کے پاس بھی ہیں۔ وہ اختیارات چاہے ہوا کو روکنے کا حکم ہو،
परवरदिगार इन्हें इजाजत देगा। ये तवस्सुल परवरदिगार से हवाओं को रोक सकते हैं, ये जमीन पे हुक्मरानी रखते हैं, ये दरियाओं पे हुक्मरानी रखेंगे। यानी तमाम इख्तियार, जैसे जनाब सुलेमान अलैहिस्सलाम को एक बादशाही दी गई तो उन्हें इख्तियार दिया गया, तो एक नबी का इख्तियार था। लेकिन इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम के पास जिन्नों के भी आप हाकिम होंगे, आप हवाओं के भी हाकिम होंगे, आप जमीन के सुभान भी अल्लाह। हाकिम होंगे, आप फिजा के भी हाकिम, तमाम मखलूकात पर आपकी हुकूमत होगी और आप उन पर ऐसे हुकूमत करेंगे जैसे खुदावंद मुताल चाहता है। और इस तरह से हुकूमत का अंदाज होगा कि कोई भी मखलूक होगी वो एहतजाज नहीं करेगी, वो धरने नहीं देगी, वो बेशक। सड़कों में नहीं आएगी कि जुल्म हो गया है, हमें इसके बारे में इंसाफ चाहिए। इमाम का निजाम अदल ऐसा होगा जो रवायात कहती हैं कि एक ही घाट से शेर भी पानी पी रहा होगा और वहां से बकरी भी पानी पी रही होगी, कोई सुभान किसी अल्लाह। पर तजावुज नहीं करेगा। इमाम के इख्तियारात होंगे जिसके तहत इमाम लोगों को वो दीन दिखाएंगे जो परवरदिगार ने दीन भेजा था। आज दीन का चेहरा मसक हो चुका है, जी। हकीकत दीन से लोग आगाह नहीं है। जो मगरबी ममालिक में लोग रहते हैं उन्हें हमें हमारा इस्लाम का वो चेहरा दिखाया जाता है जिसका इस्लाम से ताल्लुक ही नहीं है। बेशक। मार कुटाई है, दहशतगर्दी है, गर्दनें काटना है, जलाओ है, घेराव है, मार दो, इसको लोग वो समझते हैं कि इस्लाम है। लेकिन जब इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम आएंगे और अपने पूरे इख्तियारात से वो दीन का चेहरा पेश करेंगे जिस दीन को हुसैन ने बचाने के लिए कुर्बानियां दी थी, सुभान अल्लाह। जिस बेशक। दीन के लिए अली की जिस दीन के लिए सैयद साजिदीन ने जेल की कैदें काटी हैं, जिस दीन के लिए इमाम कासिम अलैहिस्सलाम ने मुश्किलात काटी हैं, उस जब चेहरे को इमाम दुनिया के सामने पेश करेंगे तो उस वक्त सारी दुनिया के लोग जोक दर जोक इस्लाम में दाखिल होंगे। क्यों? उन्हें इस्लाम का वो चेहरा नजर आएगा जो खुदा ने हकीकी इस्लाम का चेहरा रखा है। सुभान इसलिए अल्लाह। ईमान बहुत वसी होंगे, कोई चीज इनके इमाम के इख्तियार से बाहर नहीं होगी, क्योंकि जैसे ही इमाम ज़हूर करेंगे तो इमाम एक आवाज देंगे। कोई ऐसा कायनात का फर्द नहीं होगा, कोई ऐसी मखलूक नहीं होगी जिसके कानों तक इमाम की सदा नहीं पहुंचेगी। जो इमाम के मुंतजिर होंगे वो दौड़ते हुए इमाम की बारगाह में आ जाएंगे और जो मुखालिफिन होंगे वो इमाम के खिलाफ लश्करकशी करेंगे। तो लिहाजा सुभान अल्लाह। इमाम के इख्तियार को ना सारा बयान किया जा सकता है, ना उनका एहसास किया जा सकता है। जितनी खुदाई परवरदिगार की है, परवरदिगार उतने ही इख्तियारात इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम को अता करें। बेशक। बेशक। बहुत ही खूबसूरत और ईमान को ताज़ा करने वाली गुफ्तगू फरमाई। मैं आखिरी एक सवाल मज़ीद भी आपकी खिदमत में करना चाहूँगा। चूँकि 15 शाबान जो है वो तकरीबन नज़दीक है और इस दिन जो एक ख़ास तरीक़ा है मोमिनीन का कि अरीज़ा लिखते हैं और इमाम की खिदमत में अपना दर्द दिल बयान करते हैं या अपने हवाइज लिखते हैं। इस अरीज़े पर भी अगर एक वजाहत हो जाए। ये जरूर। बड़े फख्र से एक जुमला कहा करता हूँ मैं, एक शेर है बल्कि इसमें पढ़ा था, मुझे नाम याद नहीं है। तो उन्होंने कहा दुरूद जिंदा है, इस्लाम जिंदा है, खुदा के बाद मोहम्मद का नाम जिंदा है, दुनिया के पास तो आज मुर्दा भी कोई नहीं, हमें फख्र है हमारा इमाम जिंदा है। सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। वाह। देखिए ये अरीजा एक तवस्सुल का जरिया है। दुनिया में एक असूल है कि अगर कोई बात किसी तक पहुंचाना चाहता है तो उसके मुख्तलिफ जराए हैं। जी। जैसे जैसे वक्त बदलता है जराए बदलते गए हैं। पहले जब किसी तक पैगाम पहुंचाना होता था तो इंसान चल के किसी कासिद के जरिए या किसी शख्स के जरिए पैगाम भेजता था, तो एक अरसे तक उसके बाद पैगाम पहुंचता जी। था। उसके बाद दूसरा तरीका होता था कि इंसान किसी महफिल में जमा है उसे वहां गा कर दिया जाता था या कोई आया होता था उसके जरिए। यह तीसरा तरीका है बराह रास्त। हम अहले बैत अलैहिस्सलाम के साथ तवस्सुल में 3 तरीके इख्तियार करते हैं। सही। एक दुआओं की सूरत में, मसलन जो साहिबान पाकिस्तान में बैठे हुए हैं तो वो वहां से खड़े होकर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाथ बुलंद करके दुआ करते हैं, परवरदिगार इमाम हुसैन के वास्ते से हमारी ये दुआ कबूल फरमा। एक तरीका ये होता है। एक तरीका होता है कि ज़ायरीन खुद वहां से चल के आते हैं, अपनी हाजात को अपनी जबान से मौला के सामने खड़े होकर, जरी के सामने खड़े होकर पेश करते हैं कि मौला हम आपके पास आए हैं, हमारी ये दुआ है। ये भी एक तवस्सुल का तरीका है। एक तरीका है खत व किताबत का, कि इंसान किसी तक पैगाम पहुंचाना चाहता है तो वो खत लिखता है। हम तवस्सुल करते हैं परवरदिगार की बारगाह में इमाम ज़माना के लिए। बेशक। हम खत लिखते हैं,
ऐसा नहीं है कि ये हमने एक अमल खुद से इजाद कर लिया है, ये इसकी कोई लॉजिक नहीं है, ये लोगों को अजीब लगता है, ऐसा नहीं है। मोहम्मद वासुमी ने भी इस पे मफातल जनान में लिखा है, आयतुल्लाह फखमी में इसमें लिखा है, और अल्लामा बाकिर मजलसी ने बिहार में अरीजे के ऊपर बहुत सारे रवायात को जमा किया है। हत्ता कि तौस यमानी जो कि इमाम के करीब करीब जमानों में से हैं, 800 साल पहले के, उनसे एक रवायत हम तक पहुंची है कि छठे इमाम ने फरमाया कि ऐ तौस, अगर तुम्हें कोई मुश्किल दरपेश आ जाए तो तुम एक कागज का टुकड़ा लो, उस पे अपनी हाजत को लिखो, मट्टी के ढेले में या आटे में लेके उसको बांध दो, सेंच दो उसको, और बाद में उसे अपने इमाम के नाम लिख के दरिया में डाल दो। सही। तो ये भी एक अरीजे की शक्ल फायदा हमारे पास आई। उसके बाद हम जो इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की बारगाह में खत व किताबत करते हैं, और देखिए याद रखिएगा, ये हमारा अमल इसलिए भी हमें बहुत ज्यादा महसूस लगता है और बेहतरीन लगता है कि खत जिंदा लोगों को लिखे जाते हैं, मुर्दों को खत नहीं लिखे जाते। बेशक, बिल्कुल। और हम खत लिख के दुनिया को बताते हैं कि देखिए हमारे खत लिखे हैं, हमको जिंदा जानते हैं, समझते हैं, और इसी अकीदे की बुनियाद पे हम अपने खत लिखते हैं। रवायात में इसके ऊपर तायद आई और बताया कि अमल किया जा सकता है। हम उन अल्फाज की सूरत में, क्योंकि इसके ऊपर एक दुआ होती है, बाकायदा दुआ लिखी जाती है, फिर इमाम की बारगाह में अर्ज की जाती है, अर्ज से अरीजत है, हम अपनी दुआ लिखते हैं, और वो तरीका जो छठे इमाम ने बताया उसके मुताबिक हम उसे मट्टी में या आटे में भिगो के उसमें समंदर में फेंक देते हैं। बाज़ रवायात में इसका आगे थोड़ा सा मुफस्सल उन्होंने बयान ये किया है कि इमाम ज़मा अलैहिस्सलाम हुसैन बिन रूह है, उनका नाम भी आया है, और उससे हटके भी एक सिलसिला बयान किया गया है कि वो तमाम अरीजे इमाम तक पहुंचते हैं और वो इमाम अपनी बारगाह में कबूल करते हैं। हत्ता कि करना तो हमें सारा साल चाहिए, ऐसा नहीं है कि फकत 15 शबान तक मखसूस है, लेकिन आप जानते हैं क्योंकि 15 शबान इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की विलादत का दिन है, इमाम की आमद का दिन है, हम उस रोज अमल भी करते हैं, और हम अपने इमाम से अपनी आप में लिख के मौला की बारगाह में पेश भी करते हैं। ये हमारी खुश नसीबी है कि लोग उन दिनों में पटाखे और उन दूसरी चीजों में लगे होते हैं, हम उस दिन भी अपने इमाम से वास्ता करके अपने अकीदे का इजहार कर रहे होते हैं और अपने अकीदे को पुख्तगी के साथ करते हैं, और हम दुनिया वालों को बताते हैं कि ये खेल तुम्हारे लिए है, आज भी हम अपने इमाम से मिले हुए हैं और अपनी दुआएं इमाम की बारगाह में पेश कर रहे हैं। तो अलीजा कोई ऐसा काम नहीं है गैर शरई कहा जाए, गैर अकली कहा जा सके, और इसे दीन के कहा जाए कि ये कोई बिद्दत है या इसका दीन से कोई ताल्लुक नहीं है, ऐसा नहीं है। खतो किताबत है हमारे इमाम के साथ। बाज लोग एतराज करते हैं कि आप अपने इमाम को खत लिखते हैं तो जवाब तो आता नहीं है, आप हर साल लिख देते हैं। तो इस पे बड़े अच्छे साहब ने जुमला कहा, उन्होंने कहा कि जब खत लिखा जाता है तो उसमें ये कहा जाता है कि आप खैरियत से हैं, ठीक हैं, तो उसके बदले में तो जवाब आता है। लेकिन अगर खत ये लिखा जाए कि मौला हमें ये फलां शय चाहिए, हमारी ये बीमारी है, ये दूर कर दी है, तो अगर अगले साल आने से पहले वो बीमारी दूर हो जाए तो अब उसके बदले में जवाब नहीं बल्कि बीमारी का दूर होना ये इमाम की जानिब से जवाब है। बेशक बेशक बेशक, बहुत ही खूबसूरत तरीके से क़िबला आपने वजाहत फरमाई। जी बिस्मिल्लाह कीजिए, बिस्मिल्लाह कीजिए। तो इसलिए हम इस अमल को अंजाम देते हैं, हम अपने इमाम से वाबस्तगी को जाहिर करते हैं और दुनिया वालों को बताते हैं चाहे जो भी रात हो, ये शब कदर की रात है, हम इसमें अपने इमाम को नहीं भूल रहे हैं। माह रमजान के दिन आते हैं, हम अपने इमाम को नहीं भूले हैं, इसलिए कि हमारा अपने इमाम से वास्ता ऐसा है कि हमें जब मुश्किल दरपेश आती है तो हम अपने इमामों से राब्ता करते हैं, हम बाजारों में या दरबारों में जाके माथे भी टेकते हैं। और ये मैं अक्सर मजालिस में जुमला कहा करता हूँ और मरते दम तक ये जुमला कहने के लिए तैयार हूँ कि हम खुश नसीब हैं कि परवरदिगार ने ऐसे मासूमीन हमें अता किए हैं कि जब उनके सामने हमने सब कुछ चुका दिया है, फिर हमें किसी दर बदर और किसी के आगे झुकने की जरूरत नहीं हुई है। हमें यहाँ से इतना मिल जाता है और दरबार की आदत ही नहीं रहती है। बेशक बेशक, बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू क़िबला आपने फरमाई। अल्लाह आपके तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फरमाए। आखिर में अगर कोई मोमिनीन के लिए कोई मैसेज है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीवी के ज़रिए से मोमिनीन समाअत कर रहे हैं, बिस्मिल्लाह कीजिए। मैं यही कहूँगा जहाँ तक आवाज़ आ रही है, ये महीना बड़ा मुक़द्दस है। आप पहले तो
परवरदिगार का शुक्र इस अंदाज में करें कि खुदावंद खुदा तेरा शुक्र है कि तूने हमें इस महीने में सांसें लेने की तौफीक अता फरमाई है, इलाही उसके लुत्फ से हम यहाँ पे जिंदा हैं। और दूसरा, ये महीना हुसैन का महीना है। मैं इसे इस तरह बयान करता हूँ क्योंकि यकम शबान है तो बीबी ज़ैनब सलाम अलैहा की विलादत आती है, 3 है तो इमाम हुसैन की विलादत है, बेशक 4 है इमाम हुसैन के भाई की विलादत है, आगे है तो जनाब अली अकबर की विलादत है, 15 है तो इमाम ज़माना वारिस से पुणे इमाम हुसैन की आमद है। तो ये बेशक महीना इमाम अलैहिस्सलाम का महीना है और इमाम हुसैन को सजदों से बड़ी मोहब्बत है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को बड़ा इश्क है सजदों के साथ। इस महीने से जिस कदर हो सकता है फायदा उठाइए। ये महीना तैयारी है माह रमजान के लिए और इस महीने में कोई हमारे नजदीक शहादत नहीं है, खुशियों का महीना है। बेशक इस महीने में जिस कदर होता है परवरदिगार के बारगाह में ऐसे अमल करें कि वो खुदा भी खुश हो जाए और हुसैन भी खुश हो जाए। और शब कदर में खुसूसी तौर पर अपने वक्त के इमाम से तवस्सुल कीजिए। वो इमाम हमसे वाकिफ हैं, हमारे हर हाल को जानते हैं, वो हमारी हर मुसीबत को जानते हैं। खुल के अपने इमाम से बातें करें। जहाँ पे अरीफे लिख रहे हैं वहां पे तन्हाई में किसी जगह मुसल्ला बैठ के इमाम से ऐसे बातें करें जैसा एक महबूब अपने दूसरे महबूब से बातें करता है सुभान और अल्लाह अपने दिल की बातें कह दीजिए। बेशक इमाम हमारी बातें सुनना चाहते हैं। जैसे एक बाप अपनी औलाद के लिए फिक्रमंद होता है, ऐसे इमाम हमारे लिए फिक्रमंद है। बेशक हम इमाम को बोलते हैं लेकिन इमाम हमें नहीं बोलते हैं। तो खुसूसन हमें ये दिन अगर नसीब होता है तो फिर इमाम से वो तमाम बातें कीजिए जो इमाम चाहते हैं और जो आपकी चाहत है इमाम से जिक्र किया। बेशक बेशक अल्लाह आपके तौफ़ीक़ात ख़ैर में क़िबला इजाफ़ा फ़रमाए। नहायत ही आपके ममनून और मशकूर है और कि आप तशरीफ़ लाए और नहायत ही मुहिम नुकात पे आपने इशारा फ़रमाया। अल्लाह आपको सलामत रखे। करबला मुक़द्दसा में आपके लिए दुआ गो है और चूँकि आप भी नजफ़ अशरफ में हैं तो तमाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम टीम के अरकान के लिए आपसे इल्तिमा से दुआ करते हैं और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ किसी और जलसात में भी मैं मोमिनीन के लिए आपसे वक्त लेने की कोशिश करता रहूँगा। इंशाअल्लाह परवरदिगार आपको सलामत रखे, आपकी काविश कबूल फरमाए, इमाम ज़माना आपसे राजी हो और ज़्यादा से ज़्यादा मार्फत इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम इमाम। बेशक सलामत रहे क़िबला। इल्तिमास दुआ फ़ी अमानिल्लाह। खुदा हाफिज़। खुदा हाफिज़। जी ये थे हमारे साथ हुज्जतुल इस्लाम अल्लामा इम्तियाज़ अली जाफ़री साहब। बड़ी अच्छी गुफ्तगू फरमाई और यकीनन इंसान अगर अपने वक्त के इमाम के साथ दर्द दिल न करे तो किसके साथ करें। यकीनन हमें जैसे इन्होंने एक बहुत ही खूबसूरत बात कह दी कि यकीनन ऐसे इंसान करे गुफ्तगू जैसे एक आशिक अपने माशूक के साथ गुफ्तगू करता है। अच्छी ताबीर है। यानी एक मुहिब जो है अपने महबूब के साथ जब गुफ्तगू करता है तो यकीनन करना चाहिए। और ताबीर जो है जो अहादीस में है वहाँ वक्त के इमाम को, जो वक्त का इमाम होता है उसको अब शफ़ीक़ यानी एक नहायत ही शफ़ीक़ और नहायत ही नरम मिजाज रखने वाले वालिद के साथ ताबीर की है कि जो वक्त का इमाम होता है वो गोया ऐसे होते हैं कि जैसे एक शफ़ीक़ वालिद होता है। यानी एक ऐसा शफ़ीक़ वालिद कि जब बच्चा उससे मांगता है, कोई चीज़ उससे मांगता है तो वो बड़ी नरमी के साथ, बड़ी मोहब्बत के साथ उसकी वो हाजत को पूरा करता है। और अगर किसी चीज़ की वो ख्वाहिश रखें तो उसको फ़ौरन जो है उनके लिए मुहैया कर देता है। तो ये होता है वालिद शफ़ीक़। तो यकीनन इमाम को एक वालिद शफ़ीक़ से भी ताबीर की गई है कि यकीनन इमाम जो है उसका मकाम यही है कि जितने भी हम हैं यकीनन इस वक्त जो हमारे वक्त के इमाम है वो हमारे लिए सब कुछ है। और हम लोग बसा औक़ात गलतियाँ कर जाते हैं, दुनियावी लोगों से ज़्यादातर तवस्सुल रखते हैं, ज़्यादातर उनसे अपने हाजत रवाई के लिए कहते हैं। दुनियावी लोगों से, दुनिया के लोग जो है उनसे तो बेहतर है कि हम अपने वक्त के इमाम से ये चीज़ तलब करें। यकीनन इमाम से बेहतर और कौन हो सकता है।
اور آپ یقین جانیں کہ ایک مومن کی اگر کوئی دوسرا مومن جو ہے وہ بھی اگر ان کی حاجت روائی کرتا ہے، وہ بھی امام کی طرف سے تعین شدہ ہوتا ہے، امام اس کو تعین کرتا ہے، وسیلہ بناتا ہے آپ کے حوائج کی برآوردگی کے لیے، یہ بھی امام کا کام ہوتا ہے۔ یعنی دقیقاً ایسا ہوا ہے کہ کچھ علماء جب لوگوں کی حاجت روائی کیا کرتے تھے اور جب ان کی تھوڑی سی اس میں تھوڑے تھک جاتے تھے، جب تھک جاتے تھے تو امام ان کے پاس آ کے کہہ دیتے تھے کہ اگر آپ تھک گئے ہیں تو میں کسی اور کے سپورٹ کر لوں یہ ذمہ داری۔ اللہ اکبر۔ اس قسم کے واقعات ہے کہ کچھ مومنین جب دوسرے مومنین کی خدمت کرتے تھے عوام الناس کی، تو کبھی کبھار تھک جاتے تھے اور کہتے تھے کہ دل میں کہہ دیتے تھے کہ بہت کر لیا، اب تھک گئے ہیں۔ تو امام ان کے پاس، چونکہ امام جو ہے وہ دلوں کی حاجتوں کو جانتا ہے، دل کے حوائج جانتا ہے، تو امام جو ہے ان کے پاس آ کے کہہ دیتے تھے اگر آپ تھک گئے ہیں تو یہ ذمہ داری میں کسی اور کے سپرد کر لوں۔ اللہ اکبر۔ یعنی اگر وہ مومنین جو دوسرے مومنین کی مدد کرتے ہیں وہ بھی امام زمان علیہ السلام کی طرف سے متعین ہوتے ہیں، وہ وسیلہ بناتا ہے۔ اگر عام انسان آج کل کے دور میں آپ خود دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے یہ نفسہ نفسی کا عالم ہے، ہر شخص جو ہے وہ اپنے مشکلات میں لگا ہوا ہے، اپنے ہی کام میں وہ اس کو فرصت ہی نہیں مل رہی، تو چجائی کہ وہ جو ہے کسی دوسرے کے لیے کچھ کر سکے، اپنے لیے تو اس کے اپنے حوائج پورے نہیں ہوتے۔ تو اس دور میں اگر ایک مومن پیدا ہوتا ہے جو آپ کی مدد، جو مومنین کی مدد کرتا ہے، یا آپ یقین جانیں، اس پر یقیدہ رکھے، یہ امام زمان علیہ السلام کی طرف سے ہے۔ آج کل کے دور میں بیٹا جو ہے اپنے والد کے لیے کچھ نہیں کرتا، وہ کہتا ہے میں تو خود اپنے کاموں میں پھنسا ہوا ہوں، اور والد جو ہے وہ بھی برعکس، وہ کہتے تھے اب تو بڑا ہو گیا، میں کب تک آپ کے لیے کرتا رہوں، چل کے خود اپنے پیروں پہ کھڑا ہو جا۔ بھائی جو ہے دوسرے بھائی سے بھاگتا ہے، وہ کہتا ہے میں اپنی ضروریات اتنی زیادہ ہے آپ کی، کیا میں حاجت روائیاں کر سکتا ہوں، اللہ سے مانگو۔ تو یہ جتنی بھی چیزیں ہیں آج کل کے دور میں، اس دور میں کوئی کسی کی مدد نہیں کرتا، یہ جو کر رہا ہے یہ امام تعین کر کے کر رہا ہے، امام ہمارے حوائج کو پورا کرتا ہے۔ تو ہمیں اپنے وقت کے امام سے مانگنا چاہیے۔ دوسرے لوگوں کے پاس جاؤ گے، ایک دفعہ شاید ایک دو دفعہ اس نے کچھ عزت سے بھی بات کی، تیسری دفعہ عزت سے بات نہیں کرے گا، تیسری دفعہ عزت سے بات نہیں کرے گا، کیونکہ انسان کی ظرفیت کا تو ہر انسان جانتا ہے کہ انسان کی کیا ظرفیت ہے۔ ہمیں خود، یعنی ہم عام انسان جو ہے وہ خود اپنے لیے وہ کر سکتے ہیں، خود اپنے دل پر ہاتھ رکھ کے آپ کہیں، اگر کوئی ایک شخص جو ہے نا روزانہ آپ کے پاس آنا شروع کر دے، میری یہ حاجت پوری کر دو، میری وہ حاجت پوری کر دو، انسان تنگ آ جاتا ہے، تنگ آ جاتا ہے۔ یہ صرف خدائی طاقت ہو جو آپ کے مشکلات کو پورا کر سکتے ہیں، وگرنہ کوئی عام انسان کی اتنی بساط نہیں ہے کہ وہ کسی کے حوائج پورے کر سکے، نہیں کر سکتا۔ یہ وقت کے امام کے تعین شدہ کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو وہ اس کی توسط سے جو ہے مومنین کے حوائج پورے ہوتے ہیں، وہ بھی کم ہے۔ تو ہمیں اپنے ہر جو بھی ہمارے مشکلات ہے، چاہے دنیاوی مشکلات ہے، دینی مشکلات ہے، یا کوئی ظالم ہمارے اوپر حاکم ہو چکا ہے، اس ظلم سے چھٹکارے کے لیے، اس مشکلات سے اپنے آپ کو چھوڑانے کے لیے امام کے علاوہ کسی کے پاس نہ جائیں، کسی کے پاس بھی نہ جائیں، امام کے پاس جائیں۔ البتہ کچھ ہماری ایسی دعائیں اور ایسے حوائج ہوتے ہیں کہ جو وقتاً اس کی کوئی زیادہ اہمیت نہیں ہوتی اور اس کی ضرورت نہیں ہوتی، شاید ہمارے حق میں بعض چیزیں بری ہوتی ہے کہ جو نہیں ہونی چاہیے، ہم چونکہ انسان ہے تو ہم یہ سوچ لیتے ہیں کہ شاید یہ چیز جو ہے وہ ہمارے لیے اچھی ہوگی، بعد میں جو ہے وہ چیز ہمیں بعد میں پتہ بھی چل جاتا ہے یہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتی۔ بس اوقات آپ دیکھتے ہیں کہ انسان ہے مفلس ہے، اسی افلاس کی وجہ سے کفر میں چلا جاتا ہے، اس کو یہ احساس نہیں ہے کہ اگر میں کل کو پیسے والا ہو گیا تو میں ممکن ہے کہ اپنے رستے سے بھٹک جاؤں۔ ایک شخص تھا جو
نہایت ہی غریب تھا، اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ کے پاس آیا اور کہا کہ یا رسول اللہ میرے لیے دعا کریں، میں بڑا مفلس ہوں۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ یہ افلاس اور یہ جو آپ کی غریبی ہے اور یہ جو فقر ہے یہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ لیکن اس شخص نے اصرار کرنے لگ گیا کہ نہایت حالات جو ہے وہ کھٹن حالات ہے، تو اللہ میرے رزق میں آپ دعا فرمائیں تاکہ اللہ میرے رزق میں گشائش پیدا کرے، گشادگی ہو جائے میرے رزق میں۔ رسول اللہ نے دعا فرمائی اور یہ شخص جو ہے کچھ دنوں تک اس کے حالات اچھے ہونے لگ گئے، حالات اچھے ہونے لگ گئے، اور یہاں تک کہ پورے سال کے بعد اس کی اتنی استطاعت ہو گئی کہ یہ زکوٰۃ کے قابل ہو گیا۔ زکوٰۃ یقیناً اس کے پاس مویشیوں کی تعداد بڑھ گئی اور یہ زکوٰۃ کے لائق ہو گیا۔ رسول اللہ نے شخص کو بھیجا کہ فلاں شخص سے زکوٰۃ لے لیں۔ ان کے پاس آئے، ایک دفعہ اس نے زکوٰۃ دے دی۔ سال کے بعد جو ہے دوبارہ رسول اللہ کا نمائندہ پہنچا، انہوں نے کہا زکوٰۃ۔ اس نے بڑی مشکل سے وہ زکوٰۃ بہرحال دے دی، ادائیگی کر لی زکوٰۃ کی۔ تیسری دفعہ گیا تو ظاہر مال جو ہے ہر سال بڑھتا جاتا تھا، یعنی اگر آج 2 بکریاں دے رہا ہے تو سال برکت اتنی ہوتی تھی کہ اس کو 4 بکریاں دینے پڑتی تھی، اور اگلے سال جو ہے وہ 8-10 بکریاں دینے پڑ رہی تھی۔ تو اس شخص کو ایک دفعہ جو ہے اس کو دنیا کی لالچ ہو گئی، اور رسول اللہ کے اس نمائندے کو واپس کر دیا کہ میں خود زکوٰۃ لے کے چلا جاؤں گا۔ کچھ عرصہ گزرا تو زکوٰۃ وہ نہیں دے رہا تھا۔ بہرحال دوسرے دفعہ اور آخرکار یہ منکر ہو گیا، اس نے کہا میں زکوٰۃ نہیں دے سکتا، اور اس نے کہہ دیا کہ میں زکوٰۃ نہیں دوں گا۔ یقیناً آپ کے رسول اللہ کے فرمان کو اگر کوئی جٹلا دے اور کلی طور پر کہے زکوٰۃ واجب ہی نہیں ہے یا میں دینا ہی نہیں چاہتا، تو یقیناً وہ کفر کی بات ہو جاتی ہے۔ شخص جو ہے وہ کافر ہو گیا، وہ کافر ہو گیا وہ۔ تو اس قسم کے واقعات بے شمار ہے کہ انسان جو ہے بس اوقات کچھ ایسی چیزیں ہوتی ہے جو اس کے لیے مناسب نہیں ہوتی، اور انسان جو ہے اس چیز کی لالچ کر دیتا ہے۔ تو ہر حال میں ہمیں اگر دعا ہماری مستجاب ہو رہی ہے، وقت کے امام کے حضور ہم نے دعائیں پیش کی، اب یہ دعائیں آپ کی مستجاب کیوں نہیں ہو رہی، تو ظاہر ہے کہ یہ آپ کے لیے بہتری نہیں ہوگی اس میں، وگرنہ اگر بہتری ہوگی تو یقیناً دعا جو ہے وہ مستجاب ہوتی ہے۔ 15 شعبان جو ہے وہ آنے والا ہے، اور عریضہ لکھتے ہیں لوگ، عریضے میں مختلف چیزیں لکھتے ہیں لوگ، مختلف چیزیں لکھتے ہیں، اپنا درد و دل لکھتے ہیں۔ تو کوشش کریں کہ اس عریضے میں بھی حجت خدا کے ظہور کے بارے میں زیادہ لکھیں، کہ آپ اپنے ظہور میں تعجیل کریں اور ہمارے گناہیں جو ہے ہمارے گناہوں پر کی درگزر کر لے اور ظہور میں تعجیل ہو جائے۔ البتہ دنیاوی اور اخروی جتنی بھی جو حاجات ہے وہ یقیناً وقت کے امام سے طلب کیے جا سکتے ہیں، اور وقت کا امام اور حجت خدا ہی اللہ اور بندے کے درمیان ایک واسطہ ہے۔ تو اس عنوان سے بھی زیادہ سے زیادہ وقت کے امام کے ساتھ توسل رکھیں، اور ہم بھی بین الحرمین میں اس وقت تمام مومنین کی نیابت میں حجت خدا کے ظہور کے لیے دعا گو ہے، اور آپ بھی دعا فرمائے تاکہ امام اپنے ظہور میں تعجیل فرمائے۔ اللہم عجل لولیک الفرج۔